السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد۔ محترم سامعین و ناظرین، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس کے لیے میں نے ایک اہم موضوع کا انتخاب کیا ہے، اور وہ ہے کیا سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرنے سے گھر میں کبھی فقر و فاقہ نہیں ہوگا؟ یہ بات بہت ہی مشہور ہے اور بہت ساری کتابوں میں لکھی ہوئی ہے کہ جو کوئی شخص ہر رات سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرے گا، کبھی اس کے گھر میں فقر و فاقہ نہیں ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ بات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ کیونکہ ایک مسلمان بندہ وہی کام کرتا ہے جو اللہ کی کتاب سے ثابت ہو یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہو۔ جب ہم اس کی حقیقت کا جائزہ لیتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل بھی ثابت نہیں ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو موضوع قرار دیا ہے، سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر 289 نمبر پہ اس روایت کو نقل کیا اور اسے ضعیف قرار دیا۔ 289 نمبر پہ جو روایت منقول ہے وہ حارث بن ابی اسامہ کے مسند کے طریق سے ہے، اور 290 نمبر پہ اسی روایت کو نقل کیا ہے علامہ البانی رحمہ اللہ نے، اسے موضوع قرار دیا ہے۔ 290 نمبر کی جو روایت ہے وہ دہلوی کے طریق سے ہے، الفاظ اس طرح سے ہیں: عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ سورۃ الواقعۃ فی کل لیلۃ لم تصبہ فاقۃ ابدا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت و بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو کوئی بھی شخص ہر رات سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرے گا، کبھی بھی اس کو فاقہ لاحق نہیں ہوگا۔ بات تو بہت اچھی ہے، لیکن چونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اس لیے ہمیں اس کو چھوڑ دینا ہے، اس پہ عمل نہیں کر رہا ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث کے اندر، صحیح مسلم کی روایت ہے، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، جو کوئی بھی جان بوجھ کر میری طرف جھوٹی بات منسوب کرے تو اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ سورت فقر و فاقہ سے بچاؤ کے لیے ہم نہیں پڑھ سکتے تو پھر کیا کریں گے؟ آج بہت سارے لوگ غریبی سے، تنگ دستی سے پریشان ہیں، اور کیا یہ سورت کی تلاوت ہی نہیں کرنا چاہیے؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ خصوصیت کے ساتھ فقر و فاقہ دور کرنے کے لیے، یا خصوصیت کے ساتھ فقر و فاقہ دور کرنے کی نیت سے یہ سورت کی تلاوت نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں، آپ پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں، روزانہ مسلسل ترتیب کے ساتھ قرآن کی تلاوت کریں، کوئی حرج کی بات نہیں، یہ بھی قرآن کی ایک سورہ ہے۔ آئیے میں اب آپ کو کچھ باتیں بتاؤں جس پر عمل کر کے آپ کی فقیری بھی اور غریبی دور ہو جائے گی۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ہم سب کو اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے۔ سورۃ المائدہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ دعا کا طریقہ اللہ نے بتایا سورۃ المائدہ کے اندر کہ اللہ سے روزی مانگنا ہو تو اس طریقے پہ مانگو، وارزقنا وانت خیر الرازقین، اللہ ہم کو روزی دے تو بہترین روزی دینے والا ہے، اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مال میں برکت ہو، ہمارے مال میں اضافہ ہو، تو ہمیں چاہیے کہ شکر گزاری کی زندگی گزاریں۔ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَإِسْتَأْذَنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اور یاد کرو کہ تمہارے رب نے تمہیں آگاہ کر دیا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ نے فرمایا اگر تم میری شکر گزاری کرو تو تم کو مزید دوں گا، اور اگر میری نعمتوں کی ناقدری کرو گے ان عذاب لشدید، تو میرا عذاب سخت ہے۔ رزق میں برکت کا ایک بہترین اہم سبب شکر گزاری ہے، اور دوسرا کام ہے تقوی اپنانا۔ اگر ہم متقی اور پرہیزگار بن جائیں تو بھی اللہ تعالی ہماری رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الاقیات آیت نمبر 1 اور 2 میں من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب،
جو اللہ کے لیے تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے سبیل پیدا کرے گا، مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دے گا، اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دے گا جہاں سے اس کو وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اور تیسرا طریقہ جس پر عمل کر کے ہم روزی میں برکت حاصل کر سکتے ہیں وہ ہے صلہ رحمی، رشتہ داروں پر، والدین پر، بھائیوں پر، بہنوں پر اللہ تعالیٰ نے جو روزی دی اسے خرچ کرنا، اس سے بھی برکت ہوتی ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سر رہو ایوب صد الح فی رزق ہی وین صلی الح فی اثر ہی فل یسل رحمہ، جس شخص کو یہ بات اچھی لگے کہ اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں برکت عطا فرمائے اور اس کی عمر میں اضافہ فرمائے، اس کی عمر لمبی کر دے، تو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اور اس سے متعلق ایک نصیحت آموز روایت سنن ترمذی کے اندر 2345 نے کے نمبر پہ موجود ہے، اس میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو بھائی تھے، کان اخوان علی احد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فکان احدہما یات النبی صلی اللہ علیہ وسلم والآخر یحترف فشق المحترف اخاہ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال لعلک ترزق به۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو بھائی تھے، ایک بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر علم دین حاصل کرتا تھا اور دوسرا بھائی محنت مزدوری کرتا تھا، روزی کماتا تھا، محنت و مشقت کر کے روزی حاصل کرتا تھا۔ تو جو محنت و مشقت کرنے والا بھائی تھا اس نے ایک مرتبہ اپنے بھائی کی شکایت کر دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور کہا، یہ میرا بھائی آپ کے پاس بیٹھا رہتا ہے، محنت اور مزدوری نہیں کرتا، دوڑ دھوپ نہیں کرتا، روزی حاصل کرنے کے لیے کدو کاوش نہیں کرتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہو سکتا ہے تمہیں روزی اسی وجہ سے مل رہی ہو کہ تم اپنے اس بھائی پر خرچ کر رہے ہو جو میرے پاس بیٹھ کر کے قرآن و سنت کا علم حاصل کرتا ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، تقویٰ کی زندگی گزاریں، اللہ رب العالمین سے روزی مانگیں، اللہ رب العالمین ہماری روزی میں برکت عطا فرمائے گا۔ روزی بڑھانے کے لیے وہ کام کرنا جو کتاب و سنت کے اندر ثابت نہیں ہے، یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں ایمان کے ساتھ اور تقویٰ کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ہماری روزی میں برکت عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔